अगर इसी को समझ लिया जाए ना कि खाना है पीना है मगर तरीके से, हद से नहीं बढ़ना, जो एक साथ जो तबाही मचाते हैं लोग दस्तरखान पर और खाने पीने की चीज़ों में, फिर वो बाद में जो उनका हाल होता है। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, नबी पाक अलैहिस्सलाम का जो खाने पीने का अंदाज इंतहाई काबिल तकलीद और बल्कि सेहत और तंदुरुस्ती की बका के लिए ज़रूरी है। नबी पाक का क्या प्यारा अंदाज था कि खाने से पहले और बाद की दुआएं पढ़ते, ख्वाहिश के बगैर ना खाना, पेट भर कर ना खाना, यानी तकिया 3 उंगलियों से खाना, खाने में ऐब ना निकालना, अपने सामने से खाना और खाने से पहले और बाद में हाथ मुंह धोना। क्या प्यारा अंदाज है, सफाई भी है। आज लोग कहते हैं हाइजेनिक तरीके से खाना चाहिए। जनाब, खाने का सफाई का ख्याल रखना चाहिए। अगर सुन्नत पर अमल कर लिया जाए तो वो सारी चीजें हो जाती हैं। अब मैं जरा वो लिस्ट बयान करने जा रहा हूं कि सुभान अल्लाह कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो ग़िज़ाएं थी वो क्या थी। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की ग़िज़ाओं में कद्दू शरीफ, खजूर, अंगूर, खरबूजा, तरबूज, गोश्त, दूध, जौ, शहद, सिरका और सत्तू वगैरह शामिल थे। ये वो ग़िज़ाएं हैं, कमाल देखें कि ये तकरीबन 1450 साल पहले यूज़ की गई और आज भी किसी एक ग़िज़ा के बारे में भी तिब्बी माहिरीन इसको ये नहीं कहते कि ये सेहत के ख़िलाफ़ है। यानी सारी की सारी ग़िज़ाएं वो हैं, अल्लाह अकबर, जो तिब्बी फ़वाइद से भरपूर हैं, ग़िज़ाइयत से भरपूर हैं, ताकत से भरपूर हैं। सुभान अल्लाह। अब इन तमाम जो हमने बातें की हैं, इंशाल्लाह मुबल्लिगीन से इनके तजर्बात भी लेंगे और कुछ इन ग़िज़ाओं के बारे में जानेंगे। माशाल्लाह उनमें से चंद ग़िज़ाएं आज हमारे सामने मौजूद हैं। मुझे तो देख देख कर मुँह में पानी आ रहा है क्योंकि प्रॉपर लंच में नहीं कर सका हूँ। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसमें से कुछ हम खाएंगे भी और आप भी खाने खा रहे होंगे। तो अगर ये चीज़ें आपके दस्तरखान पर हैं तो भी सुभान अल्लाह, नहीं है तो अब इरादतन शामिल इस नीयत से करें कि मेरे आका की अदा को अदा कर रहा हूँ। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे मेरे आका की प्यारी ग़िज़ाएं? सुभान अल्लाह। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो मुबारक खुराक है और जो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के खाने का अंदाज़ है, उसमें सेहत भी है, उसमें लज्जत भी है और उसमें तमाम चीज़ें हैं। आज जो दुनिया परेशान है या हम ख़ुद परेशान हो जाते हैं बाज़ औक़ात, जब हम पीछे नतीजा निकालते हैं तो नतीजा वही निकलता है कि जो सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो सुन्नत तरीका था खाने का, कि भूख से कम खाए, पेट भर कर ना खाए और जो है वो हिर्स से ना खाए। तो अगर बंदा इन सारी चीज़ों को कंट्रोल कर ले तो सेहतमंद भी रहेगा और अच्छी ज़िंदगी भी जिएगा और बहुत ज़्यादा खर्च से भी बचेगा। जो आपने आयत तिलावत की कि दीन इस्लाम ने खाने पीने से मना नहीं किया, कुलू वशरबू। जैसे ये भी जो दिन है, आज का दिन है और ईद के जो अयाम हैं, ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से ज़ियाफ़त के अयाम और खाने पीने के अयाम है कि इसमें कोई रोक टोक नहीं, बल्कि इसमें तो रोज़ा रखना हराम है कि अगर कोई ये चाहे कि मैं रोज़ा रख लूँ, रोज़ा रखना ही हराम है। तो अब ये हमारी ज़ियाफ़त के लिए ही अल्लाह पाक ने एहतमाम फरमाया कि ये जो है वो जानवर ज़बह हुए, हम इसका गोश्त खाएंगे। लेकिन वही बात है कि ज़ियाफ़त में अगर एतदाल ना रहे, हिर्स हो और हाजत से ज़्यादा खाए तो फिर उसका नतीजा भी जो है वो दुरुस्त नहीं निकलता है। तो ये जो आज गोश्त का दिन है और जो है वो हर अमीर गरीब तकरीबन तमाम लोगों तक पहुंच ही जाता है, तो उसमें इस बात को बंदा ख्याल रखे, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की भूख का भी एहसास रखे कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अब हम सुनेंगे गोश्त तनावुल फरमाया, लेकिन साथ ये भी कि आपके घर में इतने इतने दिन फाके भी हुआ करते थे। और फिर सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का खाने पीने के मामले में इसार कि अगर घर में मौजूद है अपने लिए, कोई मेहमान आ गया तो घर में पैगाम भेजते कि कुछ है तो मेहमान को पेश कर देते। तो ये जो चीज़ें हैं ईसार वाली और क़ुरबानी वाली और अपना खाना दूसरों को पेश कर देना और ज़रूरत के मुताबिक खाना और खाने में भी यूँ तकसीम कि जो है वो कुछ पानी के लिए, कुछ खाने के लिए और कुछ हवा के लिए, यानी 3 हिस्से कर लिए जाए भूख के, तो उसमें एक हिस्से को खाने से जो है वो पुर किया जाए, बाकी 2 हिस्से छोड़ दिए जाए। तो इसी में ही
ब्लड प्रेशर का भी इलाज है, शुगर का भी इलाज है और हर बीमारी का इलाज है। अब अगर जब हम बीमार होते हैं डॉक्टर के पास जाते हैं कि आपने ये चीज़ नहीं खानी, ये चीज़ नहीं खानी, तो उस वक्त ज़हन में आता है कि पहले ही अगर मैं तरीके से खा लेता और एक एतदाल और हद के मुताबिक खा लेता। जुमला है ना, वो फरमाते हैं मेरी मान लो वरना बाद में जाके डॉक्टर की माननी पड़ेगी। तो कई लोगों ने जो परहेज शुरू की वो फिर डॉक्टर की मान कर की। अगर पहले ही से एतदाल के साथ अगर लाइफ गुजारी जाए तो बहुत खूबसूरत आपने बात कही माशाल्लाह। किसी एक खुराक के बारे में राशिद भाई कुछ बताएं, इनमें से कौन सी चीज़ के बारे के कुछ फवाइद बताएं। इसमें जो नज़र आ रही है ना, वो जो चमकती चीज़, वो तो है तरबूज। क्या बात है, ब्यूटीफुल। तरबूज जो है ये खाना सुन्नत भी है और आजकल सीजन भी आया हुआ है, जबरदस्त तरबूज आया सीजन हुआ है। है गर्मियों में। मैं तरबूज पर एक बात कर दूं ताकि फिर आपको और मजा आएगा बात कर। मैं अभी पिछले दिनों मिस्र था। मुफ्ती साहब, मैंने दुनिया में तरबूज खाए, इट इज़ वन ऑफ माई फेवरेट फल ना, और ये वाकई बहुत ज़बरदस्त फल है। पानी पानी, इसमें 90% तो पानी है और इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। लेकिन मैंने पूरी दुनिया में तरबूज खाए, मगर जो मिस्र का तरबूज था, यानी मुझे यकीन नहीं होता था कि ये तरबूज है या इसमें कोई मिठास मिलाई गई है। और मेरा ऐसा हाल हो गया कि वहाँ पर जो है ना, जब तरबूज इतना खाया ना, तो मैंने सोचा मैं घर वालों के लिए तरबूज ही तोहफे में लेकर आ जाता हूँ। तो मैं तरबूज लेने भी गया तो मुझे किसी ने कहा, हाजी साहब ये आप जहाज में लेके जाएंगे, वो जहाज में बैग फेंकते हैं, तरबूज के परखचे उड़ेंगे, आपके सारे कपड़े भी खराब हो जाए। इतना कमाल का तरबूज, बेस्ट जज्बा तो बेदार बहुत, बिल्कुल मजा आ गया। तो तरबूज मैं तो, अच्छा मैं आपको एक और, चलें शायद किसी के चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाए। अब मैं अभी साउथ अफ्रीका गया था, तो मैं अब क्या लाया हूँ मैं साउथ अफ्रीका से, लोग लाते हैं ना अपने बच्चों के लिए, मैं शायद 20 किलो मौसम्बी और ग्रे फ्रूट लेकर आया। अच्छा, सिर्फ मैं फ्रूट लेकर आया क्योंकि वहाँ बहुत अच्छा फ्रूट मिलता है। अच्छा, फिर साउथ अफ्रीका चूंकि मैं गया था तो हुआ ये कि पाकिस्तान में गर्मी है, वहाँ सर्दी है, तो सर्दियों के फल इन दिनों में कहाँ मिलेंगे पाकिस्तान में? सब मौसम्बी तो नहीं है ना इस वक्त। तो मैं कल तक अल्हम्दुलिल्लाह मौसम्बी खाता रहा, इतनी सारी ले आया था। तो फ्रूट से मोहब्बत भी होनी चाहिए, और फिर सुभान अल्लाह तरबूज की तो क्या बात है। तरबूज में जिस तरह आपने फरमाया, वाकई 92% इसमें हुक्मा फरमाते हैं इसमें पानी है। ठीक है। और तरबूज खाने के वैसे तो बहुत सारे फ़वाइद हैं, लेकिन मैं सबसे पहले ये अर्ज करूंगा कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम का तरबूज खाने का मुबारक अंदाज क्या। वाह वाह वाह, ब्यूटीफुल। क्योंकि हमारा एक मौजू यही है, प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक ग़िज़ाएं। एक तो इमाम अबू नईम अस्फ़हानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि करीम आका अलैहिस्सलाम को फलों में खजूर और तरबूज सबसे ज़्यादा पसंद था। सुभान अल्लाह। फिर प्यारे आका अलैहिस्सलाम का खजूर भी नज़र आ रही है, तरबूज भी नज़र आ रहा है, दोनों को खाने का अंदाज ये हुआ करता था। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि करीम आका अलैहिस्सलाम खजूर और तरबूज दोनों को मिलाकर खाते। और उसकी वजह क्या फरमाते कि खजूर की गर्मी को, हम खजूर की गर्मी को तरबूज की जो सर्दी है एक तरह इसको तोड़ते हैं, और तरबूज की सर्दी को खजूर की गर्मी से, यानी उलमा ने फरमाया इसकी वजह ये कि दोनों को इकट्ठा करने से मोतदिल एक वो चीज़ बन जाती है। तो इससे फ़वाइद हैं। एक और अंदाज मुबारक ये था कि तरबूज खाने का प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया कि खाने से पहले खाया जाए। उमूमन हमारे यहाँ क्या होता है कि खाना खाने के बाद फलों को खाया जाता है, लेकिन आका अलैहिस्सलाम का फरमान इसमें यह है कि तरबूज को पहले खाया जाए। अल्लामा इब्न शिहाब ज़ुहरी रहमतुल्लाह अलैह, आप एक मरतबा बादशाह अब्दुल मलिक बिन मरवान के पास बैठे थे, दावत का माहौल था, तो खाना वगैरह खाने के बाद तरबूज पेश किया गया। तो उस वक्त आपने फरमाया कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खाने से पहले तरबूज खाना पेट को भी साफ करता है और बीमारी को जड़ से खत्म कर देता है। जब बादशाह ने ये बात सुनी तो उसने खादिम से कहा, और खादिम 1 लाख दिरहम लेकर आया। तो फिर बादशाह ने इनको पेश की और कहा कि ये हदीस अगर आप पहले सुनाते तो हम पहले तरबूज को खाते। तो इसमें देखिए हमारे लिए भी एक चीज यही है, तिब्बी तौर पे भी डॉक्टर्स भी कहते हैं कि ये पहले हजम हो जाता है, तो पहले फ्रूट खाना चाहिए। हमारा खाना निपट जाता है, उसके बाद फ्रूट लाए जाते हैं। तो अगर फ्रूट पहले दस्तरखान पर ले आया जाए तो आप हाइजेनिक खाना, अच्छा खाना पहले खा लेंगे, तो बाकी चीजें थोड़ा कम खाएंगे, तो और भी सेहत के लिए अच्छा रहेगा। हाँ, तो इस तरह अगर इन चीजों का ख्याल किया जाए। अच्छा, इसी तरह चूंकि ये जो खजूर होती है, तो खजूर में चूंकि गर्म है, जैसे आजकल गर्मियों का सीजन है, तो इसमें भी ये है जिस तरह फरमाया ना कि सुन्नत की नीयत से खजूर खाना बड़ी अच्छी बात है, सादत की बात है। लेकिन अब चूंकि नफ्स को मजा आ रहा है तो इतनी ज्यादा खा ली जाए कि जिसकी वजह से फिर परेशानी हो जाए। तो इससे बेहतर ये है कि इस तरह के मामलात में डॉक्टर से मशवरा कर लें। माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त जनाब, क्या प्यारी प्यारी बातें हो रही हैं। आप भी कॉल्स कर सकते हैं नबी पाक की मुबारक ग़िज़ाओं। अच्छा, मशरूबात भी सामने मौजूद हैं और उसमें से भी कुछ मशरूबात
بعد ٹھنڈا پانی پیارے آقا کو پسند تھا، اور یہاں جناب دودھ بھی موجود ہے، سرکہ بھی موجود ہے۔ اب سرکہ ظاہر ہے مشروب کے طور پہ تو یوز نہیں ہوتا ہوگا، سالن کے طور پہ، سالن کے طور پہ یوز ہوتا ہے۔ پھر اصل شہد بھی موجود نظر آ رہا ہے، کیا بات ہے، یہ بھی نبی پاک بہت پسند فرماتے۔ تو بڑی خوبصورت غذائیں یہاں موجود ہیں۔ ہمارے اگلے اسلامی بھائی کچھ اس بارے میں، کسی غذا کے بارے میں ارشاد فرمائیں۔ یہ خربوزے کے بعد ککڑی اور اس کے بعد خربوزہ رکھا ہے، جی۔ تو خربوزے کے بارے میں بھی حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک عمل مبارک ملتا ہے۔ خادم رسول اللہ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خربوزے کی ٹھنڈک کھجور کی گرمی کو ختم کر دے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرمایا کرتے تھے کہ خربوزے کی ٹھنڈک کھجور کی گرمی کو ختم کر دے گی، یعنی اس کو ساتھ بھی تناول فرمایا کرتے تھے۔ اور اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کبھی خربوزے کو روٹی کے ساتھ، کبھی شکر کے ساتھ، اور بسا اوقات کھجور کے ساتھ تناول فرمایا کرتے تھے۔ اب دیکھیں خربوزہ جو ہے، آج کل ہم گوشت بھی کھاتے ہیں تو بڑے کا گوشت تھوڑا اس کی جو تاثیر ہے وہ گرم ہوتی ہے، تو خربوزے کی تاثیر جو ہے یہ ٹھنڈی ہوتی ہے، تو یہ گرمی کی شدت کو بھی کم کرتا ہے۔ اور ہم دیکھیں کہ یہاں پر خربوزہ موجود ہے، تو خربوزہ ابھی موسم بھی ہے، آ بھی رہا ہے، تو ہم کھاتے بھی ہوں گے، ہو سکتا ہے ہمارے گھر کے اندر بھی موجود ہو۔ تو مدنی چینل کے ناظرین جو دیکھ رہے ہیں، اگر ان کے گھروں میں بھی موجود ہے تو پہلے تو آپ ایسے ہی لے کر آ جاتے ہوں گے، کھا لیتے ہوں گے، لیکن اب بازار سے خریدنے بھی جائیں، مارکیٹ جائیں، اور گھر پر اگر کھا رہے ہیں تو خریدے بھی سنت کی نیت سے، یعنی میں سنت پھل کھانے کی نیت سے خرید رہا ہوں، اور اس کے بعد جب اس کو تناول کریں تو اس وقت بھی سنت کی نیت کر لیں، کیونکہ نیت کر لیں گے تو یہ ویسے ہی کھانا آپ کے لیے تھا تو مباح، لیکن اب نیک عمل بن جائے گا۔ یہ نیت سوال اچھی میرے ہوگی۔ ذہن میں تھا مفتی صاحب کہ یہ تقریباً کھانے ہمارے استعمال میں رہتے ہیں، تو کیا نیت کر کے خریدتے وقت اور کھاتے وقت تو اس پر ثواب بھی ملے گا؟ جی بالکل، اصل تو یہ ہے کہ یہ مباح ہے، ٹھیک ہے، اور اب اگر اس سے مباح میں اگر ثواب کی نیت کر لی جائے تو اس سے جو ہے وہ ثواب بھی حاصل ہوتا ہے، مستحب کے درجے میں چلا جاتا ہے اور اس پر ثواب حاصل ہوتا ہے۔ تو اب جو ویسے ہی خربوزہ کھاتا ہے لیکن اس نیت سے کھائے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تناول فرمایا، میں اس لیے کھا رہا ہوں، تو اس سے انشاءاللہ مباح سے ثواب بھی مراد ملے گا۔ جائز ہے؟ ہاں جائز ہے، شریعت نے یعنی کھائیں، نہ اس پر گناہ ہے نہ ثواب ہے، اور ہمارے لیے اس کو حلال کر دیا گیا۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ اس کھانے سے ثواب بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر جیسے امام غزالی نے فرمایا کہ جب بھی بندہ کھانا کھائے تو یہ نیت کر لے کہ میں عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت سے یہ کھانا کھا رہا ہوں، یا یہ ہے کہ میں یہ کھانا اس لیے کھا رہا ہوں کہ میں صحت مند رہوں، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری والے اعمال جو ہے وہ کرتا رہوں، اپنی صحت کو جو ہے وہ اللہ پاک کی اطاعت والے اعمال میں جو ہے وہ صرف کروں۔ تو اگر یہ نیت ہوگی یا سنت کی نیت ہوگی تو انشاءاللہ پیٹ تو ویسے ہی بھرے گا، کھانا تو ویسے ہی کھانے ہے، کا ثواب بھی ملے گا۔ کھانے کا ثواب بھی ملے گا۔ ناظرین اب غور کریں، کیا پیاری شریعت ہے ہماری۔ آپ اس وقت کھانا کھا رہے ہوں گے، دسترخوان پر بہت ساری چیزیں ہوں گی، اور کھانا کھاتا ہی بندہ انرجی کے لیے ہے، لیکن اگر یہ نیت ہو کہ سنت بھی ہے کھانا کھانا، اور پھر جناب میں اس کھانے سے جو قوت ملے گی اللہ کی عبادت پر صرف کروں گا۔ ظاہر ہے آپ نے عصر بھی پڑھنی ہے تھوڑی دیر بعد، انشاءاللہ مغرب اور عشاء بھی پڑھیں گے، کچھ ذکر الہی بھی کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ نیتوں کے ساتھ اگر کھانا کھا، اور پھر یہ پرٹیکولر چیز ہے، بڑی پیاری ہمارے بھائی نے بات کی کہ بھائی فروٹ خریدتے وقت بھی اگر نیت ہو جائے کہ پیارے آقا کو خربوزہ پسند ہے، اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے لے جا رہا ہوں، تربوز لے جا رہا ہوں، ککڑی لے جا رہا ہوں، اور جو بھی چیزیں کھجور وغیرہ، تو سبحان اللہ خریدنے سے لے کر پھر کھانے تک نبی پاک کی یاد بھی رہے گی، اور سبحان اللہ برکتیں بھی مل جائیں گی، پسندیدہ چیز بھی ہے، اور فائدہ بھی کیوں نہ اٹھائیں، ثواب بھی کیوں نہ اٹھائیں، تو کیا بات ہے۔ بات آپ سے پوچھنی تھی، بلکہ دو سوال ہیں چھوٹے چھوٹے سے۔ ایک سوال تو یہ ہے کہ آپ نے جیسے تربوز کے بارے میں بتایا، یہ آپ کو پسند ہے، تو اس طرح کون سے پھل ایسے ہیں جو آپ شوق سے پھل کھاتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ بھی معلوم ہوئی ہے کہ آپ کچھ اسپیشل ڈائٹ آج کل کر رہے ہیں، وہ کیا اسپیشل ڈائٹ کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں، اس حوالے سے بھی اگر کچھ یہ تو اندرونی سوال آپ نے جو ہے نا وہ ایسا تو نہ کرے نا۔ چلیں بہرحال میں اچھی نیتوں سے وہ بھی بتا دوں گا، اور مجھے الحمدللہ ایک نیت تھی بھی، لیکن پہلے میں یہ بتا دوں کہ فروٹ کا جیسے آپ نے سوال کیا، میں تو فروٹ کا دیوانہ ہوں، بہت زیادہ فروٹ پسند کرتا ہوں، کوئی بھی فروٹ ہو، بلکہ کوشش یہ کرتا ہوں کہ جس ملک میں جاؤں اس ملک کا فروٹ ٹیسٹ کیا جائے، اللہ کی نعمت ہے، اور یہ تمام پھل ہی فائدہ مند ہیں، اور سبحان اللہ جنت میں بھی پھل ہوں گے، اور فروٹ لور ہونے کا ایک بڑا فائدہ یہ، اور الحمدللہ جیسے آپ نے مجھے اسد بھائی ایک بات کہی نا کہ بات کرنے سے فرق پڑتا ہے، مجھے کئی لوگ ملتے ہیں
اور کہتے ہیں ہم نے سنا تھا مدری چینل پر کہ بھئی فروٹ لور بنے اور اب ہم فروٹ کھانے والے بن گئے, ہمارے لیے سفر کرنا آسان ہو گیا. کیونکہ میں نے دیکھا تھا, کیونکہ میں جب شروع میں سفر کرتا تھا تو اسلامی بھائی بھی ساتھ ہوتے تھے, کچھ دوست بھی ساتھ ہوتے تھے. اب ہم مثال کے طور پہ یورپ کہیں پہنچے ہیں, UK پہنچے, افریقہ پہنچتے ہیں, کہتے ہیں بریانی کہاں ملے گی, اچھا یہاں پر وہ ساگ کہاں ملے گا, تو جناب وہ نہاری کہاں ہمارے. میں نے کہا بھائی ساؤتھ افریقہ میں نہاری ڈھونڈ رہے ہو, امریکہ میں جا کے تم جو ہے وہ کٹاکٹ ڈھونڈ رہے ہو, تو بھائی سب جگہ نہ حلال کا آسانی ہے, نہ تمہارے پاکستانی ذائقے ملیں گے. اللہ کی رحمت یہ کیلا زبانی کرنا پڑتا, سیب جو ہے وہ اس کو زبانی کرنا پڑتا. سیب سیب ہی ہے, کیلا کیلا, یہ کھا لو بھائی پیٹ بھر جائے گا, پیٹ ہی بھرنا نا, اچھا صحت مند بھی رہو گے. اچھا پھر ذائقہ بھی کمال یہ کہ جو سیب پاکستان کا ذائقہ ہے وہی دنیا میں ایک ہی ذائقہ ہے. آپ کو ایسا بھی نہیں کہ یار وہ والا سیب مزہ نہیں آیا وہ والا, تو ماشاءاللہ تھوڑا بہت فرق ہوگا لیکن ایگزیکٹلی فیملی تو وہی ہے. تو فروٹ تو آپ کو ٹریول میں بہت ساتھ, فروٹ اینڈ سیلڈ تو اس کا تو آپ بالکل کریں. باقی یقیناً کچھ فروٹ تو جو ہے وہ سبھی کو بڑے پسند ہیں. تربوز کی تو کیا بات ہے, جب کھائیں مزہ آتا ہے. پھر آج کل تو آم نے سب کو پیچھے چھوڑا ہوا ہے, تو ٹھیک ہے نا, ویسی پھلوں کا بادشاہ ہے. تو ڈائٹ کی جہاں تک بات کی, مجھے اصل میں چلیں بہت اچھی نیت بھی کر لیتا ہوں, میں کچھ باتیں اپنے بارے میں بتانا چاہتا ہوں. اور میں نے سوچا تھا کبھی موقع ملے گا تو اللہ راشد بھائی کو خوش رکھ کے سوال کیا. میں ڈائبٹک کا پیشنٹ ہوں اور میں شوگر مجھے تقریباً 10 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں. اچھا 10-12 سال شوگر کا جو مریض ہوتا ہے نا, مجھے جانتے ہیں, جتنا میرا ٹریول ہے, جتنا میرا شیڈول ہے, شوگر کے مریض کے لیے یہ سب چیزیں کیری کرنا اتنا آسان نہیں ہے. مگر میرے ساتھ ہوا یہ کہ میں پہلے تو ٹھیک چلتا رہا, مگر اب سے 6 مہینے یعنی 1 سال پہلے سے میری شوگر نے انکریز کرنا شروع کیا, اور میں الحمدللہ اس کو پراپرلی چیک کرتا رہا. اور 6 مہینے پہلے میری شوگر جو ہے وہ کافی زیادہ ہو گئی. اب میں کنفیوز تھا کہ میں میٹھا نہیں کھا رہا ہوں اور بہت کم کھا رہا ہوں, اور میں اپنی ڈائٹ کو کنٹرول بھی کر رہا ہوں, میں زیادہ بھی نہیں کھا رہا, لیکن میں اپنی شوگر کو پکڑ نہیں پا رہا تھا اور وہ کنٹینیو بڑھتی جا رہی تھی. پھر میری نظر سے ایک فارمولہ گزرا, اور وہ فارمولہ ہے GPS. اب اس کے یہ فارمولہ کیا ہے, تمام خاص طور پہ شوگر کے جو پیشنٹس ہیں, اور جس کو شوگر نہیں ہے وہ بھی ذرا غور سے سن لیں, جن کا وزن زیادہ ہے, جو بلڈ پریشر کی مریض ہیں یا کولیسٹرول کے مریض ہیں. میں صرف اپنا تجربہ شیئر کر رہا ہوں, آپ یہ تمام باتیں اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے عمل کیجیے گا. میں نے الحمدللہ تمام چیزوں پر نہ صرف پاکستان کے بلکہ بیرون ملک کے ڈاکٹر سے بھی مشورے کر کے اس پر عمل کیا, اور آج میں آپ کو نتیجہ بتانے جا رہا ہوں. تو میری شوگر جو تھی, چلے بتا دیتا ہوں, میری شوگر 9.9 تک پہنچ گئی, بڑھتے بڑھتے 9.9 تک پہنچ گئی, جو کہ HB1C جو ہوتی ہے 3 مہینے کی شوگر, اور یہ گریجولی بڑھتی گئی. 7 سے کرتے کرتے 8 پہنچی, 9 پہنچی اور 9. میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے, کیوں نہیں رک رہی شوگر, دوائیاں چینج کر کے دیکھ لی. تو پھر وہ GPS فارمولہ میری نظر سے گزرا کہ شوگر صرف میٹھا کھانے سے نہیں ہوتی ہے. یہ 3 چیزیں ہیں, G فار گرینز, P فار پوٹیٹو, S فار شوگر. یہ 3 چیزیں اگر آپ چھوڑ دیں تو آپ بغیر دوائی کے شوگر پہ قابو پا سکتے ہیں. میں ایسے کئی لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو پہلے 2 دوائیں کھاتے تھے, پھر ان کی شوگر 2-5 سال بعد دوائیوں نے اثر ختم کیا, وہ 4 ٹیبلٹ پہ پہنچتے ہیں, پھر دوائیوں اثر ختم کرتی ہے, وہ انسولین پر پہنچتے ہیں, اور ایک وقت آتا ہے کہ ان کی 25-30 سال پرانی شوگر کے بعد انسولین بھی کام نہیں کرتی ہے, اور پھر بیچارے اعضا کٹتے ہم نے لوگوں کے دیکھے. تو اب اس فارمولے کا جو مجھے بتایا گیا کہ اس فارمولے پر عمل کرنے سے آپ شوگر کو ریورس کر لیں گے اور آپ دوائیں بھی چھوٹ جائیں گی, پہلے تو مجھے یقین نہیں آیا, مگر اب میں نے خود عمل کرنا شروع کیا. اب اس کا تھوڑا سا عمل مشکل یہ ہے کہ اس میں گرینز, یعنی آپ کو اس میں روٹی چھوڑنی پڑے گی, اس میں آپ کو چاول چھوڑنا پڑے گا, اناج جو ہے نا وہ چھوڑنا پڑے گا, کیونکہ یہ ڈائریکٹلی کاربوہائیڈریٹس ہیں. مجھے پتا چلا کہ ایک روٹی 4 چینی جتنا اندر جا کے کام کر رہی ہے, وہ چینی نہیں ہے اس میں, لیکن وہ اندر جا کے کاربوہائیڈریٹس اتنے بنا رہی ہے. اگر آپ نے 2 یا 3 روٹیاں کھا لی ہیں تو آپ نے 12-15 چمچ شوگر کھا لی سمجھ لیں, اور تو شوگر کہاں سے کم ہوگی. تو اب روٹی کو چھوڑنا تھا. اچھا روٹی میرے لیے اتنا مسئلہ نہیں, ہم میمنوں کے لیے چاول بڑا مسئلہ ہے, ہم چاول بہت کھاتے ہیں, تو چاول چھوڑنا تھا, روٹی چھوڑنی تھی, پوٹیٹو خیر ویسے بھی اتنا زیادہ مرغوب نہیں تھا, اور شوگر والی تمام چیزیں, بیکری کی تمام آئٹمز. راشد بھائی اللہ کی رحمت سے میں نے یہ کرتے ہوئے مجھے 4 مہینے ہو گئے. آج 4 مہینے بعد الحمدللہ میں آپ کو بتاؤں, میں نے عید کے یعنی ایک دن پہلے 2 دن پہلے ٹیسٹ کروایا ہے, میری شوگر 7.8 ہو گئی ہے, 9.9 سے 7.8 ہو گئی ہے. اور مزے کی بات یہ کہ پچھلے 2 مہینوں سے میں نے دوائی کھانا بھی چھوڑ دی ہے. یہ میں نے دوائی کے بغیر ریکور کی, اگر میں دوائی کھا رہا ہوتا تو یہ 6.5 ہو چکی ہوتی, لیکن میں کیوں اپنے اندر کیمیکل ڈالوں. میں ڈاکٹر سے مسلسل مشورہ کرتا رہا, تو ڈاکٹر صاحب نے کہا آپ چیک کرتے رہے, اور کم ہو رہی ہے تو اب آدھی کرتے رہے دوائیں. تو اب میں اس پوزیشن میں ہوں کہ میں پورے دن میں الحمدللہ دوائی نہیں کھاتا ہوں. پھر اس کے بعد مجھے فائدہ یہ ہوا, میرا کولیسٹرول تھا 220, 2 مہینے پہلے کی بات کر رہا ہوں, اور آج کل کی رپورٹ کے مطابق 146 ہو چکا ہے وداؤٹ اینی میڈیسن. صرف میں نے ڈائٹ سے اس کو کنٹرول کیا. کچھ فیٹی لیور کے بھی پرابلمز تھے, وہ کم ہو گئے الحمدللہ, اور بھی بہت ساری چیزیں. میرا تقریباً 7 کلو وزن کم ہو گیا.
میں وزن کم کرنے کی بہت ٹائم سے کوشش کر رہا تھا, میں نے کوئی زیادہ کوشش نہیں کی, میں کھا پراپر رہا ہوں, پیٹ بھر کے کھا رہا ہوں, ایسا نہیں میں نے کھانا کم کیا ہے, میں نے صرف ان 3 چیزوں سے اپنے آپ کو پیچھے کیا ہے الحمدللہ. اچھا پھر مزے کی بات یہ ہے کہ صرف میرے ساتھ نہیں ہوا, جب میں نے 2 مہینے میں رزلٹ دیکھنا شروع کیا, میں نے آس پاس کے دوستوں کو بتانا شروع کیا. میں نام نہیں لے سکتا, ہمارے اراکین شورا بھی ہیں, ہمارے بڑے بڑے ذمہ داران بھی ہیں. آپ یقین کریں اگلے 1-2 مہینوں میں جو ان کی مجھے کالیں آئی ہیں, جو شوگر کے پیشنٹ تھے وہ کہتے ہیں ہماری شوگر نارمل ہو گئی ہے, لوگوں کی انسولین چھوٹنا شروع ہو گئی ہے, وہ انسولین سے دوائی پر آنا شروع ہو گئے ہیں. تو یہ الحمدللہ اب پتہ چلا. اور اب آپ سنت پر غور کیجئے گا. مجھے آج سے کچھ سالوں پہلے مدینہ منورہ میں ایک صاحب ملے تھے, 60 ایج تھی ان کی, اور 60 سال کی عمر میں وہ ایسے فٹ تھے کہ شاید ہم 40 سال میں ایسے نہ دیکھیں. مجھے پہلے تو یقین نہیں ہے آپ کی عمر 60 سال ہے. تو میں نے کہا آپ کیسے فٹ ہیں؟ انہوں نے مجھے ایک بات کہی اور آج میں اس کو سنت سے ریلیٹ کروں گا. وہ کہتے ہیں عبدالحبیب صاحب, کسی کے گھر میں اگر 8 گھنٹے خواتین کچن میں رہتی ہیں نا, تو ان کے گھر میں 80% بیماریاں ہوں گی. جن کے گھر میں روزانہ 6 گھنٹے چولہا جلتا ہے یا کچن کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے, وہ 60% بیماریاں ہوں گی. جہاں 4 گھنٹے وہ 40%, جہاں 2 گھنٹے وہ 20%. میں نے کہا جس گھر میں چولہا نہیں جلتا کہ بیماری نہیں ہوگی. میں نے کہا حضرت کیسی باتیں کر رہے ہیں, گھر میں چولہا نہیں جلے گا تو کھائیں گے کیسے؟ تو کہتے ہیں یہ بتائیں نبی پاک کے گھر میں کتنا چولہا جلتا ہے. میں نے کہا ہاں یار, ہم نے تو حدیث پڑھی ہے کہ 3 دن تک چولہا نہیں جلتا تھا. تو کیا نبی پاک کیا کھانا تناول فرماتے تھے؟ آرگینک. اب یہ 3 چیزوں کو دیکھیے گا آپ, زیتون, کھجور, شہد, خربوزہ, ٹھیک ہے. اچھا گوشت بھی ہے تو سوکھا ہوا گوشت ہے, کڑھائیاں نہیں ہیں. مکھن پنیر جو ہم بنا کے, وہ نمک گوشت. ہم تو اپنے گوشت کے اندر بھی وہ سب ملا رہے ہیں جو تیل, مسالے اور پنیر اور پتہ نہیں کتنے قسم کے مسالے. وہ اس کو ہم نے گوشت کی جو طاقت تھی اس کے اندر کتنا چیز ڈال دیا اور کتنی چیزیں ڈال دی. میں اس کی باتیں ہی سنتا رہا. تو پھر انہوں نے مجھے سمجھایا کہ انہوں نے سمجھایا تھا, اس وقت سمجھایا تھا کہ آپ اپنی غذا میں اکثر چیزیں وہ کھائیں جو اللہ نے بنائی ہیں, کم وہ کھائیں جو بندوں نے بنایا. میں وہ بھی سمجھ پایا. میں نے کہا یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ بولا جو ڈائریکٹ اللہ نے بنایا نا, سارے پھل کھائیں, ساری سبزیاں کھائیں, سارے سلاد کھائیں, آپ نٹس کھائیں, ٹھیک ہے نا, جو بادام وغیرہ, کاجو وغیرہ, پھر آپ کھجوریں کھائیں, اس میں کوئی نقصان نہیں ہے. اور آپ غور کریں تو آج سائنس میں ڈاکٹروں سے ملا ہوں, بڑے بڑے نیوٹریشن سے ملا ہوں, وہ کہتے ہیں آرگینک چیزوں میں پرابلم ہی کوئی نہیں ہے. پہلے کہتے تھے فروٹ کھاؤ گے شوگر ہو جائے گی, میں شوگر کا پیشنٹ ہوں, کہتے فروٹ سے شوگر اب نہیں ہوتی, اب سائنس کہتی ہے ہاں اعتدال کے ساتھ کھائیں, آپ پوری آم کی پیٹی نہ کھا جائیں, ٹھیک ہے نا, ایک آپ پورا آم کھا لیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. اور میں کھاتا ہوں, میں صبح روزانہ الحمدللہ. اب میں آپ کو یہ ساری باتیں بتانے کے بعد اچھی نیت کے ساتھ اپنا شیڈول بتاتا ہوں, کیونکہ کچھ لوگ جب میں یہ بتاتا ہوں نا تو وہ کہتے ہیں یار روٹی اور چاول کے بغیر زندہ کیسے رہیں گے, ٹھیک ہے نا. میں 4 مہینے سے زندہ ہوں اور میں پہلے سے اچھی لائف گزار رہا ہوں, بہت فریش فیل کرتا ہوں. اب اس کا طریقہ کیا ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں. پہلے تو جب تک آپ اس کو سائڈ پہ کریں گے نا تو پھر آپ کو چیزیں بہت ساری نظر آنا شروع ہو جائیں گی. پہلے تو ہمیں نظر ایک ہی چیز آتی ہے نا کہ بھائی 3 روٹیاں کھانی ہے روز کی یا 2 پلیٹ چاول کھانے ہیں. تو جناب آپ الحمدللہ سلاد, فروٹ, اور پھر آپ گوشت ڈائریکٹ تھوڑا سا لے لیں, آپ بوائل انڈے کھا لیں. اگر آپ کو فرائیڈ ایگ بھی کھانے تو کم تیل میں تل کے چمچ سے کھا لیں انڈے. میں 1-2 دن پہلے ایک جگہ گیا, دوست کے گھر دعوت تھی, بڑا بہترین, کہہ رہے عید آ رہی ہے عبدالحبیب بھائی گوشت نہیں بنایا, دال چاول بنایا. اچھا اب میں پہلے کیا کرتا تھا, جب شروع میں نے ڈائٹ شروع کی تو میں لوگوں کو بتاتا تھا میں روٹی چاول نہیں کھاتا. تو پھر لوگ کیا کرتے تھے بیچارے, وہ باربیکیو منگوا رہے ہیں, مہنگے کھانے منگا رہے ہیں. میں نے کہا یہ تو غلط ہو رہا ہے. تو اب میں نے بتانا چھوڑ دیا ہے. اب میں نخرے نہیں کرتا, میں کہتا ہوں میں آپ کے گھر آ جاؤں گا, جو بھی دعوت ہے. تو دال چاول بنایا تو بڑا کمال کا, ہمارے یہاں مشہور ہے دال چاول نا. تو سارے دوست کھا رہے تھے. تو میں نے کہا آپ کیا کھائیں گے؟ میں نے بالکل کھاؤں گا. میں نے لیا, میں نے دال کی پلیٹ بھری, اس میں لوکی شریف نکالی اور میں چمچ سے دال کھانے لگا. میں نے لوکی کھائی. ہر دسترخوان پہ تھوڑا بہت تو سلاد ہوتا ہے, میں نے سلاد کھایا. دیکھیے ایک فارمولا اگر آپ کو سمجھ آ جائے نا کہ آپ کے وزن کا 1% آپ کا پیٹ ہوتا ہے. راشد بھائی آپ کا وزن کتنا ہے اندازن؟ 65-70 ہوگا, ہاں تقریباً 70 اگر کلو کا آپ کا وزن ہے نا تو آپ 700 گرام میں آپ کا پیٹ بھر جائے گا. یہ فارمولا یاد کر لیں. کسی کا 80 کلو وزن ہے اور 800 گرام میں پیٹ بھرے گا. اب میرے پیٹ کے اندر اگر 700 گرام کی جگہ ہے تو میں نے یہ سوچ لینا ہے کہ میں نے 700 گرام بھرنا کس سے. یاد رکھیے میں اس کو اس طریقے سے آپ کو سمجھاتا ہوں, آپ کے ساتھ سب کے ساتھ ہوا ہوگا کہ کبھی آپ کو بڑی شدید بھوک لگی ہوگی. بچپن میں تو زیادہ ہوا تھا, ہم گرم گرم روٹی لینے جاتے تھے اور آتے آتے ہی ایک روٹی پوری کھا جاتے تھے. ممی نے منگوائی ہوتی تھی روٹی, تو بھوک اتنی لگی ہوتی تھی وہی روٹی کھا جاتی, کیونکہ بھوک لگی ہوتی تھی. نہ سالن تھا نہ کچھ تھا, کیونکہ بھوک لگی تھی. اور ایسا بھی ہوا ہوگا کہ آپ نے کبھی دوستوں کے ساتھ دال چاول کھایا ہوگا یا دال روٹی کھائی ہوگی, پیٹ بھر گیا. اب دنیا کی بہترین چیز آپ کے سامنے آ جائے تو آپ کیا کہتے ہیں یار اب تو پیٹ بھر گیا. اٹ مینس پیٹ ہی بھرنا ہے, لذت تو زبان تک ہے. تو اگر آپ اس 700 گرام کی اس پراپر تھیلی کو اچھی چیزوں سے بھر لیتے ہیں تو آپ کو پھر ختم ہو جائے گا چیپٹر, آپ کا پیٹ بھر جائے گا. تو پہلے کوشش یہ کریں کہ فروٹ یا سلاد سامنے آ جائے, 300-400 گرام وہ کھا لیں.
ٹھیک ہے, اب اس کے بعد جو کھانا کھا لیں. تو اب آپ 400 گرام وہ کھائیں گے جو اگر مثال کے طور پہ صحت کے لیے اچھا بھی نہیں ہے, تو وہ آدھا تو آپ نے اچھا کھا لیا. اور یہی بات آپ نے کہی کہ فروٹ پہلے کھانا ہے, نبی پاک نے بھی فرمایا. یعنی بہت ساری چیزوں کو اگر آپ آج صحت کے معاملات جو ڈاکٹرز بتا رہے ہیں اس کو اگر آپ سنت سے کنیکٹ کریں تو بہت چیزیں آپ کی بہتر ہو جائیں گی. تو بہرحال جو شوگر کے پیشنٹس ہیں, میں نے سوچا تھا کہ میری رپورٹ آ جائے پھر میں بات کروں گا, تو چلیں آج عید کی ٹرانسمیشن میں نے اپنا ایک تجربہ آپ کو بیان کر دیا ہے. آپ اس کو کر کے دیکھیں. آپ کہیں گے کیا کھانا ہے, تو آپ گھر میں کھچڑا جس کو حلیم لوگ کہتے ہیں بنا کے رکھ لیں, اس کو گرم کر کے چمچ سے کھا لیں, پیٹ بھر جاتا ہے. میرے گھر میں آپ بوائل چھولے جس کو ہم چنے کہتے ہیں وہ رکھ لیں, اس پہ فرسٹ کلاس آپ مسالہ وغیرہ ڈال کے تھوڑا سا وہ کھا لیں. کچھ شامی کباب گھر میں بنا کے رکھ لیا کریں, جب جی چاہے تو ہلکے سے تھوڑے سے زیتون کے تیل کے اندر آپ اس کو ہلکا سا فرائی کر کے وہ کھا لیا کریں. اب آپ روٹی چاول کے بغیر بھی ہیں, پروٹین بھی جا رہا ہے, سلاد کی صورت میں فائبر بھی جا رہا ہے, اور پھر ڈاکٹر کے مشورے سے آپ اس کو لے کر چلیں. آپ کا وزن گریجولی کم ہوگا. ایک تو ہوتا ہے ڈرامیٹکلی کم ہوتا ہے, بندہ کمزور ہو جاتا ہے کہ جناب ایک ہی مہینے میں 25 کلو کم کر دیا اور بستر پہ پڑ گیا. ایسا نہیں ہوگا. آپ خود نوٹ کریں گے کہ انشاءاللہ ہفتے میں آپ کا آدھا 1 کلو وزن کم ہو رہا ہے, اور آپ 4-5 مہینے میں اپنے مطلوبہ وزن پر بھی پہنچ جائیں گے. شوگر کے اندر آپ کو بہت کمال کا فرق ملے گا. اگر آپ شوگر کے مریض ہیں, آپ یہ کر کر روز چیک بھی کریں. مجھے کسی نے کہا موٹیویشن کیسے ملتی ہے آپ کو؟ میں نے کہا مجھے روز رات کو تحفہ ملتا ہے. کہتے کیسے؟ میں نے کہا میں روز پورا دن گزار کے سونے سے پہلے کھانے کے 2 گھنٹے بعد شوگر چیک کرتا ہوں, اور مجھے پتا چلتا ہے کہ میری پورے دن کی ڈائٹ میں بغیر دوائی پیے میری شوگر نارمل ہے. میں اگلے دن کے لیے پھر تیار ہو جاتا ہوں کہ میں نے انشاءاللہ یہ چیزیں نہیں کھانی ہیں, اور الحمدللہ میں اس کا نتیجہ دیکھ رہا ہوں. تو اچھی نیتوں کے ساتھ خیر الناس من ينفع الناس, لوگوں میں اچھا وہ ہے جو دوسروں کے لیے بھی اچھا بنے. تو میں جو اپنے لیے اچھا سمجھ رہا ہوں آپ کو بتایا ہے. اگین عرض کرتا ہوں, یہ میری اور کچھ ڈاکٹر کے مشورے سے میں نے یہ کام کیا تھا. آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ یہ کر لیں. انشاءاللہ امید ہے ہم اس ویڈیو کا چھوٹا سا کلپ بھی جاری کریں گے, اور آپ اس پر عمل کریں. اور میری صحت کے لیے بھی دعا کیجیے گا. نارملی لوگ اپنی رپورٹس نہیں بتاتے, اور میں صرف اس نیت سے سب چیزیں بتائیں کہ چلیں کسی مسلمان بھائی کا, میری بہن کا بھلا ہو جائے, اور نظر بھی نہ لگے, ماشاءاللہ بھی کہہ دیں. اللہ کرے کہ میں اپنے جو مطلوبہ ٹارگٹ ہیں میں اس تک انشاءاللہ کر بھی لوں, اور پھر استقامت بھی رہے تو انشاءاللہ. اور ایسا بھی نہیں ہے, ہفتے میں 1-8 دن اگر بہت جی چاہے تو آپ آدھی روٹی بھی کھا لیں, 1 آدھی پیالی چاول کھا لیں. چاول کھانا بھی ہے تو چاول کو 3 بار بوائل کر لیں, 2 یا 3 بار اس کا پانی نکال لیں, تو پھر جو اس کے اندر وہ چیز ہے جو ہماری شوگر کو امپیکٹ ڈالتی ہے وہ فرق ہو جائے گا. تو اللہ پاک آپ کو بھی صحت دے, عافیت دے. غذائیں سنت کے مطابق کھائیے, اس کی برکتیں لوٹیے. جو آپ فرما رہے تھے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے آپ کو, اسلامی بھائی نے آپ کو کہا تھا کہ گھر کے اندر چولہا زیادہ نہیں جلے گا, جس میں زیادہ چولہا جلے بنے, تو میرے ذہن میں یہ آ رہا تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ بھی گھر کے اندر چولہا نہیں جلانا, باہر سے کچھ نہ کچھ آج کل تو بھائی ہر بلڈنگ میں رات 3 بجے تک کھانے پیزے پراٹھے اور پتہ نہیں کیا کیا آ رہے ہوتے ہیں. اور بھائی یہ میں نے کسی حدیث نہیں سنائی, ایک بندے کی بات سنائی, اسلامی بہنیں کہیں چلو عبدالعزیز بھائی نے کہہ دیا, یہ نہیں ہے مطلب کہ بھائی باہر سے لاتے رہنا, چولہے بند نہ ہو جائے. ایسے اس لیے نہیں کہا کہ آپ کے گھر اپنے چولہے بند کر دیں, کہ ہمارا کام تو ختم ہو گیا, آپ تو کلیئر ہو گیا. تو بھائی آپ گھر میں کھانے اچھے بنائیں, کم تیل مرچی والے کھائیں, اور جو میں نے عرض کیا ان چیزوں کا خیال رکھیں, تو انشاءاللہ میں نے تو برکتیں ملیں گی انشاءاللہ. چلیں اللہ کرے کہ اس باتوں کو پازیٹیو لیا جائے, اور اللہ کرے کسی کو اس میں فائدہ ہو, کیونکہ میں نے جن کو بتایا سب کو فائدہ ہونا شروع ہو گیا. تو آج میں نے سوچا کہ لائیو بھی بتا دوں. عبدالحبیب پانی پر میں کچھ عرض کرنا چاہوں گا. ہم نے پھر اگلے 5-7 منٹ بعد دسترخوان بھی لگانا ہے انشاءاللہ. اچھا, یہ جو ٹھنڈا اور میٹھا ہے نا, تو اس میں ٹھنڈے سے مراد جو ہے یہ برف والا یا زیادہ ٹھنڈا نہیں ہے, بلکہ اس زمانے میں چونکہ مشکیزہ استعمال ہوتا تھا یا مٹی کا برتن استعمال ہوتا تھا. آج بھی کم ہو گیا ہے, لیکن بعض جگہوں پر لوگ اس کا استعمال کرتے ہیں. اور مشکیزہ تو میرا خیال ہے آلموسٹ آبسلیٹ ہے, کہیں پر گاؤں گوٹ میں کوئی یوز کرتا ہو تو الگ بات ہے, لیکن مٹی کا برتن پھر بھی کہیں نہ کہیں اویلیبل ہو سکتا ہے. اگر آپ یہ کر لیں تو بہت اچھا ہے, ورنہ کم از کم زیادہ ٹھنڈا نہ ہو, فریج کا ٹھنڈا نہ ہو, اور جس کو روم ٹمپریچر کہتے ہیں, اگر وہ بھی آپ کر لیں گے, یعنی کہ گرم نہ ہو اور روم ٹمپریچر ہو, تو بھی آپ کو نقصان سے محفوظ رکھے گا. اور اللہ پاک کی اتنی عظیم نعمت ہے, سنت کے مطابق پئیں تو اس کا ثواب بھی ملے گا, کہ یہ وہ چیز ہے کہ بغیر قیمت کے, ہمارے ہاں پانی کوئی بہت زیادہ قیمت والا نہیں ہے, بہت ساری جگہوں پہ تو لائن کا پانی استعمال ہوتا ہے, اگر کوئی خریدتا بھی ہے تو اس کی قیمت دنیا کے بہت سارے مقامات کے مقابلے میں بہت کم ہے. یعنی کہ کہہ سکتے ہیں کہ بہت کم قیمت میں بہت زبردست یہ جو نعمت ہے ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور ہمارے جسم کا اکثر حصہ پانی پر مشتمل ہوتا ہے. اس کی انٹیک کے اندر ہم بہت زیادہ کمی کا شکار ہوتے ہیں. نارمل دنوں کے اندر 10 سے 12 گلاس اور مناسب سائز والے گلاس جو ہے وہ مراد ہوتے ہیں. یہ چور سائز جو آج کل بہت زیادہ یوز ہوتا ہے, خوبصورت ہوتے ہیں, لیکن اس کا سائز جو ہے وہ کم ہو, 2 مل کر 1 ہوں گے. پانی پینے میں بڑی چوری ہے لوگ. ہاں جی, تو
कम अज़ कम नॉर्मल दिनों में 10 से 12 गिलास, और जैसे आजकल दिन है यानी कि आजकल जो गर्मी है वो नॉर्मल दिनों के मुकाबले में भी ज़्यादा है और गुज़श्ता सालों के मुकाबले में भी हर साल बढ़ रही है। तो डॉक्टर्स ये कहते हैं कि अगर पहले 10-12 हम सजेस्ट करते तो अब 2-3 गिलास उसके अंदर बढ़ा लिए जाएं, लेकिन इस मामले में हम सुस्ती का शिकार होते हैं, कैलकुलेट नहीं करते। इसमें मेरा मशवरा ये है कि किसी भी चीज़ की अगर आदत बनानी हो तो उसका एक बेहतरीन तरीका ये होता है कि हमारी डेली रूटीन के अंदर जहाँ पर हमारी कोई फ़िक्स रूटीन है तो वहाँ पर हम अपनी फ़िक्स चीज़ों को रख लें। मिसाल के तौर पर अगर मैं ऑफ़िस में वर्क करता हूँ और मुझे 6-8 घंटे गुजारने हैं और मुझे पता है कि मुझे 10-12 गिलास रोज़ाना पीना है, तो मैं अपने ऑफ़िस में अपनी टेबल पर या अपनी जहाँ पर सीट है उसके करीब एक जग जाते ही मैं रख लूँ। अब मैं जब 4-5 घंटे 6 घंटे वहाँ पर गुजारूंगा तो बड़ा आसान है कि मैं इसको जो है वो पीने में कामयाब हो जाऊंगा। पीने में हाँ जी, सुस्ती होगी, भूल जाते हैं, सुस्ती हो जाती इसका है। मतलब आपकी गुफ्तगू से तो ये लगा कि जब प्यास लगे तब पीना नहीं है, नहीं, पीना है, ये 12 गिलास रूटीन में, पूरे जी। करने हैं। हाँ, ये बड़ी अच्छा, अहम बात है। अब आप अपने साथ रख लें। अच्छा, इसके साथ 1-2 और चीज़ें भी मैं अर्ज़ कर दूंगा। इनमें से कुछ ग़िज़ाएं या नट्स का आपने कहा, इसी तरह कुछ सीड्स हैं जैसे चिया सीड्स हैं, जी, बड़े अच्छे हैं। और भी कई Pumpkin तरह के seeds सीड्स हैं। हैं जी। अच्छा, वो भी आप अपने ना ड्रॉ के अंदर रख लें और उस मकाम पे रखें कि जहाँ पर आपकी बार बार नज़र पड़ती है, क्योंकि जैसे चिया सीड्स हैं तो इसको सुपर फूड का भी जी, बिल्कुल, नाम दिया बहुत। जाता है। तो आप एक बोतल में रख लें, जैसे ही आप गए तो आपने एक गिलास पानी का भरा और उसके अंदर 1 चम्मच डाल दिया, 2-2.5 घंटे के बाद आप उसको पी लें। अच्छा, इसी तरह दवाओं के बारे में भी यही सजेस्ट किया जाता है कि ऑफिस में या सामने घर रखें। पर सामने रखें। तो अगर पानी हमारे सामने मौजूद होगा तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इसकी इंटेक जो है वो हमारे बड़ी ज़बरदस्त, जिस्म को बहुत बहुत ज़बरदस्त। फ़ायदा देगा। और कई हमारे जिस्म के जो बड़े आज़ा हैं कि जिनके बारे में बतौर ख़ास कहा जाता है, उनमें से किडनीज़ भी हैं और भी कई ऐसे आज़ा हैं कि जो पानी की मिकदार की कमी की वजह से डैमेज होते हैं। तो अगर हम पानी को अच्छे अंदाज पर रोज़ाना उसकी इंटेक को मेंटेन करेंगे तो इंशाअल्लाह हम महफूज रहेंगे। क्या बात है, माशाल्लाह, बड़ी प्यारी प्यारी ग़िज़ाएं हैं जनाब। और कुछ थोड़ा कैमरामैन आगे करें तो हम बताते भी जाएं, साथ साथ कुछ बताते जाएं। मुफ्ती साहब, बकरी की दस्ती, तो गोश्त में नबी पाक को ये बकरी की दस्ती पसंद है? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जो सबसे पसंदीदा गोश्त का हिस्सा था वो बकरी की दस्ती और शाने का गोश्त। वाह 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 वाह, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रग़बत से इसको तनावुल फरमाते हैं। क्या बात है। अच्छा, हम जौ की रोटी जो है उसके बारे में तो सुनते हैं, क्या बात है, आज तो जौ की रोटियां बन के आई हुई हैं। कभी जौ की मोटी रोटी, हाँ बहुत सारे देखी भी नहीं होगी, कभी जौ की मोटी रोटी तो कभी खजूर पानी, है भी मोटी भाई, तेरा ऐसा सादा खाना मदनी मदीने वाले, क्या बात है। अच्छा, बटेर का गोश्त, सुभान अल्लाह, ये भी सुन्नत है, ठीक है ना। तो ठीक है, हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन जो अफोर्ड कर सकते हैं तो वो बटेर के गोश्त का जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। कभी कभी दावतों में होता भी है, लेकिन उस वक्त जहन में नहीं आता कि ये तो सुन्नत है, तो अगर सुन्नत की नीयत से उस वक्त भी खाया जाए, सुभान अल्लाह। नबी अच्छा, करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शिकार किए हुए परिंदों के गोश्त को पसंद फरमाते वाह, वाह। थे, खुद शिकार नहीं फरमाते थे। सही सही सही। और शिकार भी उस सूरत में जायज़ होगा कि जब खुराक के लिए किया जाए। चले जनाब, माशाल्लाह, मुर्गी का गोश्त भी यहाँ पर मौजूद है क्योंकि नबी पाक ने तनावुल फरमाया। मछली भी है, सुभान अल्लाह, मछली भी आई है भाई, क्या बात है। बकरा ईद के दिनों में वैसे मुर्गी और मछली मिलती नहीं है, आज मदनी चैनल की बरकत से। अच्छा, मैं ये बता दूं, एक तो बहुत जल्दी नेगेटिव ना सोच लिया करें, चंदे के पैसे से जनाब मज़े मज़े के खाने खा रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक हमारे इस्लामी भाई की तरफ से लंगर है। नबी पाक के वालिदैन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और बीबी हाजरा रदी अल्लाह तआला अन्हा के ईसाले सवाब के लिए, तो ये लंगर उन्होंने अपनी तरफ से पेश किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश पूरी करते हैं कि कोई ऐसी चीज़ जो एक्स्ट्रा हो वो किसी तरीके से दावत इस्लामी की एहतियात से ना हो। आपने तरबूज तो देख लिया। अच्छा, ये नई चीज़ है मुझे, ये हरीसा क्या तलबीना, हाँ, ये तो मैंने भी आज ज़िंदगी में पहली बार खाना है, सुना तो है। कुछ तलबीना के बारे में बताएंगे? इसकी तफसील तो लिखी भी है, मेरा ख्याल है कि घी से, और इसके अंदर कुछ तफसील है। इसका मदनी चैनल का क्लिप भी है, इंशाल्लाह हम वो शेयर कर देंगे। क्या बात है। और इसका बनाने का तरीका भी है। हाँ जी, हाँ भाई, निकाल दे भाई, तो ये इसको मौके पे इंशाल्लाह फिर चला भी दीजिएगा ताकि जिनको घर में बनाना हो तो ये बनाए। और बड़ी ताकतवर चीज़ बताया गया इसको, शहद भी है और ये माशाल्लाह पनीर है मेरा ख्याल है। नबी पाक पनीर यानी चीज़ भी। अब ये पनीर में एक चीज़ ख्याल रखा करें कि जो बिलखुसूस बैरून मुल्क में है, अब तो पाकिस्तान में भी ख्याल रखना चाहिए कि वो हलाल चीज़ों से बना हुआ हो, और बाज़ औक़ात तो वेजिटेरियन भी चीज़ मिल जाता है, वरना बैरून मुल्क
मुल्क में तो अगर जानवर का से निकला हुआ है तो फिर उसको प्रॉपर तरीके से इंग्रेडिएंट्स में अगर देख लेंगे ना, ये एक कुलिया है एनिमल फैट, अगर उसके इंग्रेडिएंट्स में तो उससे एहतियात करनी होगी, जब तक कि उसके बारे में ऑथेंटिक मालूम नहीं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। भाई दस्तरखान कुछ लगाने का प्लान है तो लगाएं। तलबीना जो आपने जी, तलबीना के बारे में बताएं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तलबीना मरीज के दिल को तसल्ली बख्शता और गमों को दूर करता। वाह वाह वाह, गमों को दूर करने वाला है। अच्छा, कद्दू शरीफ, मेरा ख्याल आज कद्दू शरीफ की बरकतें में नहीं मिल रही। कद्दू तो खैर घरों में बनता है, लेकिन कद्दू के बारे में भी बताया गया कि वो दिलों को सुकून भी बख्शता है, बल्कि गमज़दा, अगर कोई गमज़दा, ये मैंने बड़ा कमाल का पढ़ा, मेरे लिए सुन्नत ने भी एक बार फरमाया था कि चले उसके तिब्बी फवाइद तो अपनी जगह है, मगर अगर गमज़दा दिल में खुशी दाखिल करनी है, यानी आप कोई ऐसे इस्लामी भाई वगैरह हैं जो किसी गम में मुब्तला हैं, कोई तकलीफ में हैं, तो कद्दू शरीफ का इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपका गम दूर होना शुरू हो जाएगा। क्या बात है। और नबी पाक को बड़ा मरगूब अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दर्जी ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दावत की, जी जी तो हज़रत अनस भी साथ थे। जी, फरमाते हैं कि गोश्त, खुश गोश्त और कद्दू का सालन था। जी जी जी, तो मैंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शोरबे से कद्दू तलाश कर रहे हैं। हाँ हाँ हाँ, तो फिर मैंने जो कद्दू के टुकड़े थे वो सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने रखना शुरू कर दिया। वाह वाह वाह, और फिर जब आपके दस्तरखां पर कद्दू होता था और आप फरमाते थे कि मैं कद्दू को इसलिए पसंद करता हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसको पसंद फरमाया। आइए, और आप अपने दस्तरखां पे बैठ रखते के थे। बात करते हैं इंशाल्लाह। मजीद हमारे पास कुछ 5-7 मिनट है। यहाँ मुफ्ती साहब एक चीज़ बताइएगा कि अगर मिसाल के तौर पे कोई चीज़ ऐसी है जो सुन्नत भी है, नबी पाक की पसंदीदा भी है, और बाज़ औक़ात तबीयत कि उसकी तरफ इतनी राग़िब नहीं होती ना हर बंदे की, या सेहत के हवाले से उसको नहीं चलता डॉक्टर्स की वजह से, तो अब उसका इसके बारे में इजहार कैसा होना चाहिए? यानी इजहार जो है वो तहकीर वाला नहीं होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि मुझे तो ये पसंद ही नहीं है, बल्कि ये कहा जाए कि भाई मेरी तबीयत के मुआफिक नहीं है, मेरी यूं महरूमी है। सही कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसको तनावुल फरमाया, लेकिन मेरी तबीयत के मुआफिक नहीं है। एक बुजुर्ग से बड़ा प्यारा जुमला सुना, कहते हैं मैं इसके काबिल नहीं। हाँ, अंदाज तो है ना कि भाई है तो सुन्नत, मैं इसके काबिल नहीं हूँ। हर बंदे की तबीयत में बाजू का, जैसे जैतून शरीफ है, अब वो जैतून बड़ा, अब तो अच्छा मैं आपको अपना बताऊं, मैं वाकई उस काबिल नहीं था जैतून खाने का। अच्छा, मुझे बड़ा अफसोस होता था यार, सुन्नत भी है और खा नहीं पा रहा, लेकिन मैंने फिर तकल्लुफन खाना शुरू किया, एक एक करके, फिर आहिस्ता आहिस्ता एक खाने में कामयाब हो गया, फिर थोड़े दिनों बाद कभी 2 खाए, तो अब तो ऐसा मरगूब है कि आप मुझे प्याला भर के जना जैतून दे। तो अगर इन चीज़ों के लिए अपने आप को राज़ी भी किया जाए कि अगर ये मुझे, मतलब मैं उसके काबिल नहीं हूँ और वो नबी पाक को पसंद है, तो मैं अपना पसंदीदा इसको बना लूँ। असल में ग़िज़ा का आपने कहा ना बना लूँ, हाँ, इट्स ऑल अबाउट कल्चर। देखिए आप अरब के यहाँ माशाल्लाह आपका जाना रहता है, जी, तो उनके कल्चर में शहद का, जैतून का, खजूर का आपको इस्तेमाल मिलेगा, तो उनके लिए तकल्लुफ़ नहीं है। अच्छा, हमारा एक इंडियन कल्चर कहलाता है कि पाको हिंद का जो इंटरनेशनली फूड जो है उसको इंडियन फूड कहा जाता है, तो हमारे कल्चर में ही ये चीज़ें नहीं हैं। अच्छा, बाज़ फैमिलीज़ के पास कल्चर होते हैं, अब जिस फूड का जिस फैमिली के अंदर कल्चर है तो वो बेतकल्लुफ़ होकर उसी के आदिल उसी को खा रहे हैं। तो अगर इन चीज़ों को हम अव्वलन बतकल्लुफ़ शामिल करें तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो हमारे कल्चर का हिस्सा बन सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अला आलिका वस बिस्मिल्लाहिल्लज़ी बिस्मिल्लाहिल्लाह ला यदुर्रु ला यद मा अस्मिही मा अस्मिही शैउन शैउन फिल अर्दी फिल अर्द वला फिस समाई वला फिस समा या हय्यु या कय्यूम या हय्यु या बिस्मिल्लाहि बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। भाई मदनी चैनल का वो स्टाफ जो कैमरे पे नहीं है वो भी आ जाएं इंशाल्लाह। थोड़ा थोड़ा ही खाएंगे, पेट तो नहीं भरना, लेकिन ये कि इन तमाम चीज़ों से थोड़ा थोड़ा लुत्फ़अंदोज़ हो जाएंगे। हाँ, ईद मुबारक सभी को, ईद मुबारक मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक सभी को, ईद मुबारक। माशाअल्लाह, क्या बात है, दस्ती का गोश्त, सुभान अल्लाह। ये पुश्त को कहते हैं दस्ती। अच्छा, दस्ती, हाँ हाँ, हाथ को, वो तो कमल है तो हाथ से, ठीक है। हाँ, जौ की रोटी, तलबीना, क्या बात है। मैं तलबीना आज पहली बार जौ की रोटी के साथ खा रहा हूँ, सुभान अल्लाह। अच्छा, आपने बताया था कि खजूर और ककड़ी को मिलाना है ना, तो अपने हाथों से देना भाई, खजूर और ककड़ी मिला के दें।
بلکہ کھجور اور تربوز کو ملانا کھجور اور تربوز کھجور اور ککڑی کو بھی ہاں یہ کمزوری کو دور کرتا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ میں کمزور تھی تو پھر مجھے میری والدہ نے ککڑی اور کھجور. یار یہ تو بڑا ٹیسٹی ہے بھائی. جی یہ ماشاء تو اللہ. بالکل ایک سویٹ ڈش ہے. جی جی گھی اور یہ شہد کے ساتھ شاید بنا ہوا ہوتا ہے. کھجور جو اور دودھ واہ. تلبینہ. یہ تلبینہ سنت تو ہے لیکن آج کل ڈاکٹرز بھی دیتے ہیں, بتاتے ہیں. میرے والد صاحب بھی اس کو کھاتے ہیں تو ڈاکٹر نے بتایا کہ آپ کھایا کریں, آپ کی صحت کے لیے بہت مفید ہے. مچھلی الگ سے لا. جی پی ایس کے خلاف. ہاں یہ آ گیا. اصل میں مجھے کھجور اور ایک ککڑی بھی دینا, سنت یہ بھی ادا کرے نا, کھجور اور ککڑی ملا دے. ماشاء اللہ. یہ مچھلی دیجیے. اچھا کھجور اور ککڑی ملا ہے نا. کھجور ناظرین ہمیں آپ اجازت دیجیے گا, آپ بھی اچھے اچھے کھانے کھائیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں, دوسروں کا بھی خیال رکھیں, اور جو گھر میں پک بھی رہا ہے ہو سکے تو وہ بھی آس پاس لوگوں کو بھجوائیں, خوشیاں بانٹیں. مگر ایک یاد رہے کہ عید کے دنوں میں بھی گناہ سے بچنا ہے, اور سب سے اہم بات نمازوں کی پابندی کرنی ہے. اور یہ دن تشریق کے ہیں, تکبیر کے ہیں, اللہ کے ذکر کے ہیں. ذکر اللہ جاری رکھیے, اور مدنی چینل پر شاندار پروگرام جاری ہیں. کچھ دیر بعد ایک اور خوبصورت پروگرام آپ دیکھیں گے, اور یہ تینوں دن پروگرام جاری رہیں گے انشاءاللہ. کل دوپہر 3 بجے ایک بار پھر میں اپنی اسلامی بھائیوں کے ساتھ حاضر ہوں گا. 3 سے 5 ایک اور خوبصورت دو بلکہ خوبصورت موضوعات ہوں گے انشاءاللہ. آپ سے کل ملاقات ہوگی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بلکہ آج ہفتہ ہے تو آج رات عشاء کے بعد مدنی مذاکرے کا بھی سلسلہ ہے, اور عید کے دن مدنی مذاکرہ, یعنی عید کے دن امیر اہل سنت کا دیدار بھی ہو اور ان سے برکتیں ملیں تو کیا بات ہے. سبحان اللہ. چلیں ماشاءاللہ, اب اور لوگ بھی آ جاؤ جو کیمرے پہ ہیں, وہ بھی آ جاؤ ماشاءاللہ. عید قربان عید قربان مبارک عید مبارک مبارک سبھی کو عید مبارک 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 عید مبارک مبارک سبھی کو عید مبارک. لے چلے ہر سال جو حج کی سعادت کے لیے, لے چلے ہر سال جو حج کی سعادت کے لیے. کاش مل جائے مجھے ایسا سفینہ مومنو, کاش مل جائے مجھے ایسا سفینہ مومنو. عید قربان عید قربان آئی ہے عید قربان. رحمت دو جہاں رحمت دو جہاں رحمت دو جہاں رحمت دو جہاں رحمت للعالمین کی ہو گئی جلوہ گری, رحمت للعالمین کی ہو گئی جلوہ گری. عید مبارک مبارک سبھی کو عید مبارک. آ گیا ہے عید قربان کا مہینہ مومنو, آ گیا ہے عید قربان کا مہینہ مومنو. لوٹ لو تم رحمت رب کا خزینہ مومنو, لوٹ لو تم رحمت رب کا خزینہ مومنو. یہ جو بچڑوں کی تھوک منہ سے جو ٹپکتی ہے, یہ اگر انسانوں کے کپڑوں پہ لگ جائے اس میں نماز ہو جاتی ہے؟ برائے کرم جواب ارشاد فرما دیں. اگر تھوک ہے, صرف تھوک ہے, رال ٹائپ کی جو لیس دار نکلتی ہے, یہ تو پاک ہوتی ہے. اور بعض اوقات یہ گائیں جو ہے نا جگالی کرتی ہیں, پہلے کھا لیتی ہیں پھر میدے سے واپس نکالتی ہیں, اطمینان سے بیٹھ کر وہ اس کو ہضم کرنے کے لیے جگالی, اس کو بولتے ہیں جگالی کرتی ہے. اب منہ سے جھاگ نکلتی ہے, یہ جھاگ چونکہ میدے سے آئی ہوئی ہے یہ ناپاک ہوتی ہے. اس طرح اونٹ بھی جھاگ پھینکتا ہے تو اس کا بھی جھاگ جو ہے یہ ناپاک. بکری بھی ایسا کرے, بکرا بھی کرے, تو بیل بھی کرے, بچڑا بھی کرے, جو بھی یہ جھاگ نکالیں گے نا تو یہ سمجھو میدے سے اس کے آیا ہوا ہے اور یہ منہ چلا رہے ہوتے ہیں.
ये इसको हजम कर रहे होते हैं, तो ये नापाक होती है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल एक मर्तबा फिर खुशियों भरी ईद कुर्बान की आमद आमद है। ईद कुर्बान आई है। कुर्बानी सुन्नत इब्राहिमी की याद ताज़ा करने का मौका है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल इस मौके पर आशिकान रसूल की दीनी तहरीक दावत इस्लामी आपकी सहूलत के लिए हाजिर है और आपको बेहतरीन सर्विसेज फराहम कर रही है। आप पाकिस्तान में हो या दुनिया के किसी भी कोने में हो।